أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم, اور جب ان سے کہا جاتا ہے, جب ان مکہ والوں سے کہا جاتا ہے, اتقو, ڈرو تم, کہ ڈرو تم, ما, وہ چیز, بین ایدیکم, جو تمہارے سامنے ہے, وما خلفکم, اور وہ جو تمہارے پیچھے ہے, لعلکم ترحمون, تاکہ تم پر رحم کیا جائے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, اور جب کہا جاتا ہے ان سے کہ ڈرو تم اس سے جو تمہارے سامنے ہے اور وہ جو تمہارے پیچھے ہے, لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, تاکہ تم پر رحم کیا جائے. شرط ہے مولانا, یہ جزا محذوف ہے. جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم ڈرو اس سے جو تمہارے سامنے اور پیچھے ہے تاکہ تم پر رحم کیا جائے. اعرضوا, یہ کیا کرتے ہیں؟ اعراض کرتے ہیں. جزا محذوف ہے بھائی, اور اس جزا پر اگلی آیت دلالت کر رہی ہے. وما تأتیہم من آیات ربہم الا کانوا عنہا معرضین. بھائی تو یہ اگلی آیت اس جزائے محذوف پر دلالت کر رہی ہے کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ڈرو تم وہ جو تمہارے سامنے ہے اور جو تمہارے پیچھے ہے تاکہ تم پر رحم کیا جائے, تو یہ اعراض کرتے ہیں, منہ موڑتے ہیں اس سے. بھائی ڈرو تم وہ جو تمہارے سامنے ہے اور وہ جو تمہارے پیچھے ہے, اس سے کیا مراد ہے؟ تو ما بین ایدیکم, جو تمہارے سامنے ہے, ما سے مراد ہے عذاب. عذاب, وہ عذاب جو تمہارے سامنے ہے, یعنی دنیاوی عذاب. بھائی وما خلفکم, اور وہ جو تمہارے پیچھے ہے, یعنی اخروی عذاب. دنیاوی عذاب بھائی جو مختلف صورتوں میں آتا ہے, آ سکتا ہے جیسے بدر کے دن ان کے بڑے بڑے رؤساء کو کیا کر دیا گیا؟ قتل کر دیا گیا بھائی. اور تو جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم ڈرو اس عذاب سے جو تمہارے سامنے ہے یعنی دنیا میں, وما خلفکم, اور جو تمہارے پیچھے ہے یعنی آخرت میں, اس سے ڈرو اور نیک عمل کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے, تو یہ اعراض کرتے ہیں اور منہ موڑتے ہیں. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ, اور جب ان سے کہا جاتا ہے, اتقوا ما بین ایدیکم وما خلفکم, کہ ڈرو تم اس عذاب سے جو تمہارے سامنے ہے, وما خلفکم, اور اس عذاب سے جو تمہارے پیچھے ہے, لعلکم ترحمون, تاکہ تم پر رحم کیا جائے, تو یہ اعراض کرتے ہیں. وما تأتیہم من آیت من آیات ربہم, وما تأتیہم, اور نہیں آتی ان کے پاس, من آیتن, کوئی آیت, اور نہیں آتی ان کے پاس کوئی آیت, من آیات ربہم, ان کے رب کی آیتوں میں سے, الا کانوا عنہا معرضین, مگر یہ لوگ اس سے اعراض کرتے ہیں. یعنی ان کے پاس اس کے ان کے رب کی آیتوں میں سے جو بھی آیت آتی ہے, یہ اس سے کیا کرتے ہیں؟ یہ اسے اعراض کرتے ہیں, منہ موڑتے ہیں, اس کی طرف توجہ ہی نہیں کرتے. یعنی کوئی بھی حکم آتا ہے ان کے پروردگار کے احکامات میں سے, تو یہ اسے روگردانی کرتے ہیں. وما تاتیہم من آیت من آیات ربہم الا کانوا عنہا معرضین, اور نہیں آتی ان کے پاس کوئی آیت ان کے رب کی آیتوں میں سے, الا کانوا عنہا معرضین, مگر یہ لوگ عنہا اس آیت سے معرضین, اعراض کرتے ہیں.
وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اور جب کہا جاتا ہے ان سے انفقوا، انفق ينفقوا کے معنی خرچ کرنا، انفقوا کہ تم خرچ کرو، مما اس میں سے، رزقکم اللہ جو رزق دیا ہے تمہیں اللہ نے، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ خرچ کرو اس میں سے جو رزق دیا ہے تمہیں اللہ نے، قال الذین کفروا للذین آمنوا تو کہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، للذین آمنوا ان لوگوں سے جو ایمان لے کر آئے، تو یعنی کافر کہتے ہیں ایمان والوں سے، قال الذین کفروا للذین آمنوا تو کہتے ہیں کفر کرنے والے ایمان لانے والوں سے، انطعم من لو یشاء اللہ اطعمہ، انطعم کیا ہم کھلائیں، من اس کو، لو یشاء اللہ اگر اللہ چاہتے، اطعمہ تو اس کو کھلاتے، بھئی مکہ والوں میں سے جو ایمان لے آئے مومنین، تو بہت سے ان میں غریب غربا تھے، اور ان کے جو جب یہ ایمان لے آتے تو سارے ان کے قوم والے ان کے دشمن ہو جاتے، ان کے قبیلے والے، اور یہ ان سے کہتے کہ ہماری کچھ مدد کرو، ان کے اپنے رشتہ دار تھے، قریبی تھے، صرف یہ ایمان لے آئے اور وہ ایمان نہیں لاتے، تو ان کے ہر بات میں ان کو تکلیف دینے کی پھر وہ کوشش کرتے، یہ ان سے کہتے کہ جو تمہیں اللہ نے رزق دیا ہے، مال دیا ہے، غریبوں کو بھی دو، ان پر بھی خرچ کرو، تو وہ جواب میں کہتے بھائی کیا ہم اس کو کھلائیں، اگر اللہ چاہتا تو اللہ اس کو کھلا دیتا، جن کو اللہ نے نہیں دیا، معلوم ہوا اللہ ان کو دینا نہیں چاہتے، تو ہم کیوں اس کو دیں بھائی، حالانکہ غریب کی مدد کے وہ بھی قائل تھے بھائی، وہ بھی کہتے تھے کہ غربا اور مساکین پر کیا کرنا چاہیے، خرچ، جیسے ہر انسان کہتا ہے بھائی کیا کرنا چاہیے، غریب اور مسکین کی مدد کرنی چاہیے، تو یہ تو ہر انسان اس بات کو مانتا ہے، وہ بھی اس بات کو مانتے تھے، لیکن ان کے ضد اور تعصب کا عالم دیکھیں کہ جب وہ ایمان والے ان کو یہ بات کہتے ہیں تو اب ضد میں آ کر کیا کہتے ہیں کہ ہم کیوں کھلائیں اس کو بھائی جس کو اللہ نے نہیں کھلایا، اگر اللہ چاہتے تو اس کو کھلا دیتے، تو اس کو کھلا دیتے بھائی، تو قال الذین کفروا کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا، للذین آمنوا ان لوگوں سے جو ایمان لے کر آئے، انطعم کیا ہم کھلائیں، من اس کو، لو یشاء اللہ کہ اگر اللہ چاہتے، اطعمہ تو اس کو کھلاتے، تو جب اللہ نے نہیں کھلایا، اللہ نے نہیں دیا تو ہم کیوں کھلائیں، ہم کیوں ان کو کچھ دیں، ان انتم الا فی ضلال مبین، ان نفی کے لیے، ان انتم نہیں ہو تم، الا مگر، فی ضلال مبین واضح گمراہی میں، نہیں ہو تم مگر واضح گمراہی میں، یعنی تم تو واضح گمراہی ہی میں ہو، اگر یہ قول ہو کفار ہی کا، پیچھے بھی انہی کی بات چل رہی تھی، انطعم من لو یشاء اللہ اطعمہ، کفار کا قول ہو تو پھر اس صورت میں یہ وہ مومنین کو کہہ رہے ہیں بھائی کہ تم تو گمراہی ہی میں پڑے ہوئے ہو بھائی، کیسی باتیں کرتے ہو، جسے اللہ نے نہیں دیا اسے ہم کیوں کھلائیں بھائی، جسے اللہ نے نہیں دیا اسے ہم کیوں کھلائیں، تم گمراہی میں پڑے ہو، گمراہی کی باتیں کر رہے ہو، اور گمراہی کے راستے کو تم نے اختیار کیا ہے، یہ وہ کفار کہتے تھے مومنین سے، لیکن ظاہر یہی ہے کہ یہ اللہ کا قول ہے بھائی، وہ مسلمانوں کو یوں کہا کرتے تھے، اللہ آگے فرما رہے ہیں ان مکہ والوں سے، ان انتم الا فی ضلال مبین، نہیں ہو تم مگر واضح گمراہی کے اندر پڑے ہوئے ہو، کس طرح کی باتیں کرتے ہو، اگرچہ تم خود بھی اس بات کو تسلیم کرتے ہو کہ غربا کی کیا کرنی چاہیے، مدد کرنی چاہیے، ان پر مال خرچ کرنا چاہیے، مگر یہ جب لوگ ایمان لے آئے تو تم ان کے ایسے دشمن بن گئے ہو کہ اب ان کو کچھ دینا بھی تم مناسب نہیں سمجھتے، وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ،
ویقولون اور وہ کہتے ہیں مکہ والے متا ھذا الوعد کب ہوگا یہ وعدہ ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو. اور وہ مکہ والے کہتے ہیں بھائی مومن مومن کیا کہتے ہیں کہ بھائی قیامت قائم ہوگی اور جس میں ہر شخص کو اپنے اعمال کا جواب دہ ہونا پڑے گا. ایمان والے جنت میں جائیں گے اور کفار جو ہیں جہنم کے اندر جائیں گے. تو وہ بطور مذاق کے کہتے تھے بھائی کب ہوگا وہ وعدہ بھائی جو جن سے تم ہمیں ڈراتے رہتے ہو کہ اس طرح کا دن آئے گا اور اس میں جزا و سزا ہوگی, کب آئے گا وہ دن ہمیں بتاؤ تو صحیح, کب آئے گا وہ دن اگر تم سچے ہو تو ہمیں بتاؤ کب آئے گا. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ اور وہ کہتے ہیں کب ہوگا یہ وعدہ اگر تم سچے ہو. مَا يَنظُرُونَ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً مَا يَنظُرُونَ نہیں انتظار کرتے یہ لوگ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً مگر ایک چیخ کا. صیحہ کہتے ہیں چیخ کو, اسی طرح جو سخت آواز ہو بھائی سخت آواز. تو یہ انتظار نہیں کرتے, یہاں سخت آواز کا ترجمہ کر لیں بھائی, ما ينظرون یہ انتظار نہیں کرتے الا صیحة واحدة مگر ایک سخت آواز کا. تأخذهم کہ وہ ان کو پکڑ لے. وهم يخصمون اس حال میں کہ یہ جھگڑ رہے ہوں کہ وہ ان کو پکڑ لے. وہ سخت آواز کیا کرے ان کو پکڑ لے. وهم يخصمون اس حال میں کہ یہ آپس میں یہ کیا کر رہے ہوں جھگڑ رہے ہوں. يخصمون یہ باب افتعال سے ہے, اصل میں ہے يختصمون يختصمون. پھر قوانین آپ نے صرف میں پڑھے ہیں, تا کو صاد کر کے صاد میں ادغام کیا گیا تاکہ حرکت خا کو دے دی گئی اور پھر اس کو صاد کر کے صاد میں ادغام کیا گیا, کیا بن گیا یخصمون یخصمون. سمجھ میں آیا بھائی تا کا فتحہ کس کو دے دیا خا کو اور تا کو صاد کر کے صاد میں ادغام کر دیے گئے یخصمون. پھر صاد کے کسرے کی وجہ سے ما قبل خا کو بھی کسرہ دے دیا گیا, کیا بن گیا یخصمون یخصمون. ما ينظرون الا صيحة واحدة یہ انتظار نہیں کر رہے مگر ایک سخت آواز کا. تاخذهم کہ جو ان کو پکڑ لے. وهم يخصمون اور یہ جھگڑ رہے ہوں گے یہ جھگڑ رہے ہو اور ان کو ایک سخت آواز پکڑ لے. صیحہ واحدہ سے مراد بھائی پہلی مرتبہ سور کا پھونکنا, اس سے کیا مراد ہے پہلی مرتبہ جو سور پھونکا جائے گا وہ مراد ہے. پہلی مرتبہ سور پھونکا جائے گا اور سب ہلاک ہو جائیں گے بھائی. اور پھر 40 سال کے بعد دوبارہ سور پھونکا جائے گا اور پھر سب زندہ ہو جائیں گے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی پہلی مرتبہ سور پھونکا جائے گا پھر کیا ہوگا سب مر جائیں گے بھائی. اور اس وقت جب پہلی مرتبہ سور پھونکا جائے گا کوئی مومن اس وقت زندہ نہیں ہوگا, روئے زمین پر صرف کفار ہوں گے صرف کفار بھائی. سمجھ میں آیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے اور پھر وہ دجال کو قتل کریں گے اور پھر پوری دنیا میں اسلام ہی اسلام ہوگا, کفر ختم ہو جائے گا, ایک بھی کافر روئے زمین پر باقی نہ رہے گا. پھر اس کے بعد زمانہ کچھ گزرے گا پھر آہستہ آہستہ لوگ کفر کی طرف جانے لگیں گے اور گمراہیاں اختیار کرنے لگیں گے. اور پھر جب کفر کچھ بڑھ جائے گا پھر اس کے بعد مومنین کم رہ جائیں گے, پھر اس کے بعد جو ہیں مومنین جو ہیں ان کا انتقال ہو جائے گا, ان کو اللہ موت دے دیں گے اور صرف کفار رہ جائیں گے بھائی دنیا میں.
تو پھر اس وقت جب تک، بھئی آپ جانتے ہیں جب تک زمین پر اللہ کا نام لیا جاتا رہے گا یہ قائم رہے گی، جب اللہ کا نام لینے والا کوئی نہ رہے گا تو پھر اس نظام کو لپیٹ دیا جائے گا، ختم کر دیا جائے گا۔ چنانچہ مومنین ختم ہوئے، اب اللہ کا نام لینے والا کوئی نہ رہا، صرف کفار رہ گئے، تو پھر اس وقت سور پھونکنے کا حکم دیا جائے گا اللہ کی طرف سے، اور تمام لوگ، تمام کفار اسی وقت مر جائیں گے۔ اور جیسے پہلے بیان ہو چکا کہ پھر اس کے بعد 40 سال کا عرصہ گزرے گا، 40 سال کا عرصہ گزرے گا، اور پھر اس کے بعد عرش کے نیچے سے ایک بارش ہوگی اور اس سے تمام جسم زمین سے اگ آئیں گے، جس طرح کے زمین سے پودے اگتے ہیں، اور پھر سور پھونکا جائے گا اور روحوں کو چھوڑ دیا جائے گا۔ تو جسم اگ چکے، ہر روح اپنے اپنے جسم کو پہنچ جائے گی، بھائی سب زندہ ہو جائیں گے، اور پھر وہ قیامت قائم ہوگی اور حساب کتاب کا وہ نظام شروع ہو جائے گا، جس سے بار بار انسان کو ڈرایا جا رہا ہے کہ انسان اس کے لیے تیاری کر لے۔ دعا کرو اللہ تعالی قیامت کے دن ہمارا شمار ان مومنین میں فرمائے جن پر وہ دن نماز کے وقت کی طرح جلدی گزر جائے گا۔ بھائی بہت ہولناک دن ہوگا، بھائی اتنا ہولناک دن کہ ماں جو اپنی جان تو دے دیتی ہے، اپنے بچے کی حفاظت کرتی ہے، اللہ بطور مثال کے فرماتے ہیں کہ اس دن ماں اپنے بچے سے بھی غافل ہو جائے گی، اتنی سختی والا وہ دن ہوگا۔ تو یہ صیحہ واحدہ سے کیا مراد ہے؟ پہلی مرتبہ جو سور میں پھونکا جائے گا۔ بھئی یہ کائنات اتنی عظیم ہے، اتنی عظیم ہے، جو جو سائنس ترقی کر رہی ہے انسان کی حیرت بڑھتی ہی چلی جا رہی ہے، اتنی بڑی کائنات۔ بھئی دیکھیے یہ زمین جو ہے، زمین پہلے بھی ذکر ہو چکا، یہ گیند کی طرح ہے، ہاں قطبین سے تھوڑی، بالکل گول نہیں ہے، تھوڑی سی پچکی ہوئی ہے اور دبی ہوئی ہے، اور اس زمین جو ہے، مطلب ایک طرف اگر پاکستان ہے تو امریکہ بالکل دوسری جانب آتا ہے، اور آج کل جو بہترین سواریاں، تیز ترین سواریاں ہوائی جہاز ہیں، ان کے ذریعے بھی مسافر جاتے ہیں یہاں سے امریکہ، تو ان کو تقریباً 24 گھنٹے لگ جاتے ہیں، 24 گھنٹے یہ تیز ترین سواری میں، اور پھر واپس آئیں تو 24 گھنٹے اور لگ جائیں گے، یعنی ایک چکر پہ کتنا ہے، 2 دن لگیں گے، 2 دن، 2 دن ایک چکر میں لگیں۔ اور اس وقت تک سائنسدانوں نے جو تیز ترین چیز ابھی تک معلوم کی ہے اس کائنات کے اندر، وہ روشنی ہے۔ روشنی 1 سیکنڈ میں 300,000 کلومیٹر کرتی ہے، 1 سیکنڈ میں 300,000، ہر سیکنڈ میں یہ 300,000 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرتی چلی جاتی ہے، اتنی رفتار ہے اس کی۔ بھائی روشنی اتنی رفتار، اندازہ لگائیے کہ یہ جو زمین کا تیز تر سواریوں، تیز ترین سواری میں چکر لگانے میں 48 گھنٹے لگ گئے، روشنی اس 1 سیکنڈ میں دنیا کے گرد 12 مرتبہ گھوم جاتی ہے۔ بھائی اگر یہ گھوم سکے، گھومتی تو روشنی نہیں، سیدھی جاتی ہے، لیکن اگر اسی رفتار سے یہ گھومے دنیا کے گرد تو 1 سیکنڈ میں 12 چکر، ہمیں ایک چکر میں 48 گھنٹے لگے تھے، یہ 1 سیکنڈ میں 12 چکر ہر سیکنڈ کے اندر۔ تو یہ اس کی رفتار کا اندازہ لگائیں بھائی، 300,000 کلومیٹر فی سیکنڈ، اور میلوں میں ہو تو میل بڑا ہوتا ہے، 186,000 میل فی سیکنڈ اس کی رفتار ہے۔ اور یہ کائنات اتنی وسیع ہے، انسان کی کوئی حیثیت ہی نہیں رہتی بھائی اس کے، انسان جب غور کرے پھر کہ جب اوپر کی طرف ہم جاتے ہیں
تو پھر میلوں کے ذریعے پیمائش کوئی حیثیت ہی نہیں رکھتی، پھر میلوں کو وہ چھوڑ دیتے ہیں، پھر پیمائش کی بنیادی اکائی وہ مقرر کرتے ہیں جو سائنسدان، وہ نوری سال ہے بھائی، نوری سال وہ فاصلہ جو روشنی ایک سال میں طے کرتی ہے فی سیکنڈ 300,000 کلومیٹر کی رفتار سے۔ اب آپ ضربیں دیں، پتہ نہیں کہاں سے کہاں بات پہنچے، ایک سیکنڈ میں 300,000 ہے تو 60 سیکنڈ یعنی ایک منٹ میں کتنا ہوگا، 180,000,000 یعنی تقریباً 2.25 کروڑ میل، یہ ایک منٹ میں چلی جائے گی روشنی۔ 60 منٹ میں کتنی ہوگی، پھر اسی کو 60 سے ضرب دیں، پھر 24 گھنٹے میں کتنی ہوگی، جو جواب آئے اس کو پھر 24 سے ضرب دیں، وہ پتہ نہیں کتنا ہوگا، پھر 24 یہ تو ایک دن کا فاصلہ ہوگا، اس کو پھر 365 سے ضرب دیں تو ایک سال کا فاصلہ نکلے گا، پھر تو شاید اتنے صفر بن جائیں ایک صفحے پر، وہ پورے بھی نہ آئے آپ کے۔ تو یہ دیکھو تو فاصلہ اتنا بڑھ جائے، تو لہذا وہ میلوں میں تو یہاں حساب ہو ہی نہیں سکتا، تو وہ پھر نوری سال سے حساب کرتے ہیں، ایک نوری سال، دو نوری سال، تین نوری سال، چار نوری سال۔ تو چنانچہ فاصلہ پھر بیان ہوتا ہے نوری سالوں کے ذریعے بھائی، کہ مثلا بھائی یہ ستارے ہم سے، ان کا فاصلہ نوری سالوں میں بتایا جاتا ہے، اتنے نوری سال دور ہے، اتنے نوری سال دور ہے۔ قطبی تارہ آپ نے سنا ہوگا نام بھائی، قطبی تارہ، اس کی روشنی یہ اتنے فاصلے پر ہے کہ اس کی روشنی زمین کو 50,000 نوری سال 50,000 سال میں پہنچتی ہے بھائی۔ اسی رفتار سے روشنی چلے تو 50,000 سال بعد وہ زمین کو پہنچے گی، کتنا فاصلہ ہے بھائی، کتنا فاصلہ۔ اور پھر بعض ستارے اور کہکشائیں ایسی جن کی روشنی لاکھوں سال میں پہنچتی ہے زمین تک بھائی، لاکھوں سال بھائی، روشنی تو ان سے چلی مسلسل پہنچ رہی ہے، لیکن اس وقت جو پہنچ رہی ہے یہ وہ روشنی ہے مثلا قطبی تارے کی جو 50,000 سال پہلے اس سے چلی تھی، تو یہ ہم اس کی 50,000 سال پہلے والی حالت دیکھ رہے ہیں اس وقت۔ اس وقت وہ ہے یا فنا ہو چکا ہے ہمیں یہ بھی نہیں پتا، روشنی تو چلتی آ رہی ہے، جب فنا ہوگا تو روشنی رکے گی، سمجھ میں آیا؟ تو آخری کنارہ تو روشنی کا چلتا آئے گا بھائی، تو وہ 50,000 سال بعد جب پہنچے گا پھر ہمیں پتا لگے گا ہو یہ ستارہ تو کدھر چلا گیا، غائب ہوا، لیکن وہ اس وقت نہیں ختم ہوا، وہ کس وقت ختم ہوا تھا، 50,000 سال پہلے ختم۔ اور میں نے بتایا بعض ستاروں کے کشاؤں کی روشنی لاکھ سال میں، بعض کی کئی لاکھ سال میں، بعضوں کی 50,000,000 سالوں میں پہنچتی ہے، بعضوں کی کروڑ سال میں پہنچتی ہے زمین تک روشنی بھائی، بعضوں کی روشنی ارب سال میں پہنچتی ہے بھائی، ارب سال تک روشنی چلے پھر جا کر زمین کو پہنچے، کئی کئی ارب نوری سال کے فاصلے پر ستارے اور کہکشائیں، اتنی وسیع کائنات ہے کہ تصور نہیں کر سکتے۔ آپ قطبی تارے کی طرف چلیں ایک جہاز کے اندر جس کی رفتار روشنی جتنی ہو، 80 سال بعد آپ مر جائیں گے، اگر 80 سال عمر ہو گئی آپ کی، 80 سال، اور جہاز چلتا رہے تو یہ 50,000 سال بعد جا کر اس کو پہنچے گا اسی رفتار سے، اتنی وسیع کائنات ہے۔ اور سائنسدانوں کو ابھی تک پہلا آسمان نظر نہیں آیا، کیونکہ پہلا آسمان ان ستاروں سے اوپر ہے بھائی، ابھی اتنی طاقتور دوربینیں ہی نہیں بنی کہ اس سے آگے کچھ نظر آ سکے بھائی، کئی ارب نوری سال کے فاصلے پر پہلا آسمان ہے بھائی۔
کئی ارب ہوگا یا کئی کھرب ہوگا، یہ بھی ہم نہیں جانتے. پھر جتنا پہلا آسمان ادھر سے دور ہے اتنا ہی موٹا بھی ہے، اس کی موٹائی بھی اتنی ہے. اور پھر اس سے اگلا آسمان اس سے اتنا ہی دور ہے جتنا یہاں سے پہلا آسمان دور ہے، اور وہ بھی پھر اتنا ہی موٹا ہے جتنا اس سے دور ہے. بھائی اندازہ تو لگاؤ اللہ کی کائنات کتنی وسیع ہے. بھائی انسان کی کوئی حیثیت ایک ذر، یہ دنیا کی حیثیت صحرا میں جیسے ایک ذرے کی ہوتی ہے وہ حیثیت بھی نہیں رہتی. بھائی ذرے کی بھی کچھ نہ کچھ حیثیت ہے صحرا کے اندر، زمین کی اس کائنات میں وہ حیثیت بھی نہیں. اور پھر اسی طرح تیسرا آسمان بھی اس سے اتنا ہی دور، اور پھر اتنا ہی موٹا، پھر چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں، اور پھر اس کے اوپر عرش ہے مولانا، عرش الہی. اور عرش کے یہ عالم کتنا بڑا ہے آپ تصور تو کریں بھائی. اور عرش کے سامنے اس عالم کی یہ حیثیت ہے جیسے ایک بہت بڑے جنگل میں چھوٹا سا چھلا پھینکیں آپ بھائی، انگوٹھی وغیرہ کو کوئی چھلا ہو چھوٹا سا یہ پھینکیں، اس کی جنگل میں کیا حیثیت. عرش یہ بھی بطور مثال کے، پتہ نہیں عرش کتنا ہوگا، ہمارے تصور سے بھی بالا. اور سور پھونکنے کے لیے حضرت اسرافیل علیہ السلام منتظر ہیں بھائی. حضرت اسرافیل علیہ السلام وہ سور پھونکیں گے اور وہ سور منہ میں لیے منتظر کھڑے ہیں کب اللہ کی طرف سے حکم آتا ہے اور وہ سور پھونکیں بھائی. تو وہ سور منہ میں لیے ہوئے منتظر کھڑے ہیں، جیسے ہی حکم ہوگا فوراً حکم الہی کی تعمیل ہوگی. اور وہ خود کتنے بڑے ہوں گے اس کا تو اندازہ چھوڑو، ان کے سور کا اندازہ لگاؤ کہ ان کا سور جس کو وہ پھونکیں گے وہ اتنا بڑا ہے کہ اس کا جو منہ ہے یا اس میں جو سوراخ ہیں یہ پورا عالم اس میں سے آرام سے گزر جائے بھائی، وہ سور اتنا بڑا. اور اس کو پھونکنے والے تھے حضرت اسرافیل علیہ السلام، وہ کتنے عظیم ہوں گے جن کو اللہ نے بنایا بھائی. کہتے ہیں حضرت اسرافیل علیہ السلام اتنا بڑا وجود ہے ان کا کہ گردن کے درمیان سے لے کر کان کی لو تک، یہ کان کا جو نچلا کنارہ ہے بھائی، گردن کا نچلا کنارہ جو کندھے سے جڑا ہوا ہے، یہاں سے لو تک کتنا ہے، 3-4 inch کا فاصلہ ہے. اس کا آدھا یعنی آدھی گردن سے کان کی لو تک جو فاصلہ ہے وہ حضرت اسرافیل علیہ السلام کا اتنا ہے کہ 800 سال کی مسافت ہے بھائی، 800 سال. اللہ کی کائنات کتنی بڑی، کتنی وسیع، اور پھر کتنے عالم ہیں یہ بھی نہیں جانتے بھائی. تو حضرت اسرافیل علیہ السلام انتظار میں ہیں بھائی، اتنی بڑی کائنات ہے. اور اپنے بعض اساتذہ سے میں نے سنا، جب میں اسکول وغیرہ میں پڑھتا تھا تو اسلامیات کے تھے استاد، اور انہوں نے بیان کیا بھائی، ابھی تک میں نے خود تو کہیں نہیں دیکھا لیکن انہوں نے یہ بیان کیا، کہتے ہیں کہ حضرت جبریل علیہ السلام سے ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اے جبریل تمہاری رفتار کتنی ہے. حضرت جبریل علیہ السلام فرمانے لگے کہ یا رسول اللہ میری رفتار کا اندازہ اس بات سے لگا لیجئے کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام جو ہیں
ان کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں ڈالا، تو اس وقت میں ساتویں آسمان کے اوپر سدرۃ المنتہا کے پاس تھا، حضرت یوسف علیہ السلام کو انہوں نے گرایا، میں وہاں پر تھا۔ یوسف علیہ السلام نصف تک پہنچ گئے گرتے ہوئے، میں وہیں سدرۃ المنتہا پر تھا، نصف سے بھی آگے چلے گئے، میں سدرۃ المنتہا پر ہی تھا۔ عین جب وہ نیچے پانی کو لگنے لگے تھے، بالکل لگنے لگے، تو اس وقت میں اللہ کی طرف سے حکم آیا مجھے کہ اے جبریل میرے بندے کا خیال رکھنا۔ کہتے ہیں یا رسول اللہ، پانی کو لگنے سے پہلے میرا پر ان کے نیچے پہنچ چکا تھا۔ کتنی رفتار بھائی، یہ اللہ کی مخلوقات ہیں بھائی، کتنی رفتار ہوگی بھائی، اور ان کا اتنا بڑا جسم، حضرت جبریل علیہ السلام کا، کہ وہ اس کائنات میں نہیں سما سکتا، اتنا بڑا جسم ہے۔ تو قیامت کے دن بھائی جب حساب کتاب ہو جائے گا، جنتی جنت میں چلے جائیں گے اور جہنمی جہنم میں، تو اس وقت جبریل علیہ السلام اللہ سے عرض کریں گے کہ یا اللہ، آپ نے مجھے کتنا بڑا وجود دیا ہے، آج تک میں نے اس کو کھول کر نہیں دیکھا کہ میرا کتنا وجود ہے، اس عالم میں تو وہ سماتا ہی نہیں، تو یا اللہ مجھے اجازت دیجئے، میں ایک مرتبہ اپنے پورے جسم کو کھول کر دیکھنا چاہتا ہوں میرا کتنا جسم ہے۔ تو اللہ فرمائیں گے جاؤ بھائی صدیق کی جنت میں چلے جاؤ اور اپنے پورے وجود کو کھول دو وہاں پر۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کتنی بڑی جنت ہوگی، ذرا تصور تو کریں بھائی، کہ وہ جسم جو عالم میں نہیں سماتا وہ اس کے ایک حصے میں سما جائے گا بھائی آسانی سے۔ اچھا دیکھیے بھائی، اللہ فرما رہے ہیں ما ينظرون الا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون، یہ لوگ انتظار نہیں کرتے مگر ایک سخت آواز کا کہ جو ان کو پکڑ لے اور یہ لڑ رہے ہوں، یہ جھگڑ رہے ہوں۔ احادیث مبارکہ میں آتا ہے کہ سور پھونکا جائے گا اور ان لوگوں کو ذرا بھی مہلت نہیں مل سکے گی، جو جہاں پر ہوگا جس حالت میں ہوگا وہیں ڈھیر ہو جائے گا بھائی، وہیں ختم ہو جائے گا۔ دو شخص آپس میں بیع و شراء میں مشغول ہوں گے، ایک شخص دوسرے کو کپڑے کے تھان کھول کر دکھا رہا ہوگا، اتنا موقع بھی نہیں مل سکے گا کہ اس تھان کو لپیٹ لے، اور لپیٹ لے اس سے پہلے ہی ختم ہو جائیں گے۔ بعض لوگ جانوروں اونٹنی وغیرہ کا دودھ نکال کر لا رہے ہوں گے اور اتنا موقع بھی نہیں مل سکے گا کہ اس کو پی لیں بھائی، پی لیں۔ ایک شخص نے روٹی کا لقمہ اٹھا کر منہ میں رکھا ہوگا، اتنا موقع نہیں مل سکے گا کہ اسے کھا لے، جو جس حالت میں ہوگا وہیں پر وہ ختم ہو جائے گا بھائی، وہیں پر ختم ہو جائے گا۔ یہ معنی ہے ما ينظرون الا صيحة واحدة، انتظار نہیں کرتے یہ لوگ مگر ایک سخت آواز کا، تأخذهم کہ جو ان کو پکڑ لے، وهم يخصمون جبکہ یہ آپس میں جھگڑ رہے ہوں بھائی، آپس میں حجت بازی میں مشغول ہوں اور جس کام میں بھی مشغول ہوں، ہر حال جس جہاں جو جہاں ہوگا وہیں پر ختم ہو جائے گا۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ وہم یخصمون، وہ کیا کر رہے ہوں گے اس حال میں کہ وہ جھگڑ رہے ہوں گے، اسی طرح اعتراضات کر رہے ہوں گے، تو اسی وقت سب وہیں پر ختم ہو جائیں گے۔ بس بہذا هو المرام، والله اعلم بحقیقت الکلام۔